السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلے بھی دیوالی کے تعلق سے ایک مسئلہ آیا تھا کہ آیا ہیپی دیوالی کہنا جائز ہے یا نہیں، یا اس طرح کا کوئی بھی لفظ غیر مسلموں کے تہوار کے تعلق سے کہ دیوالی مبارک ہو یا ہولی مبارک ہو۔ تو جاننا چاہیے کہ اس طرح کا کوئی لفظ ہیپی دیوالی یا دیوالی مبارک ہو کہنا اسلامی شریعت میں جائز نہیں ہے، اس کی اجازت نہیں ہے۔ اگرچہ غیر مسلم لوگ عید مبارک یا بقرعید مبارک آپ کو کہتے ہوں، تب بھی مسلمان کے لیے اس طرح مبارکباد دینا جائز نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ لوگ کوئی گفٹ وغیرہ دیتے ہیں تو کیا اس کو لیا جا سکتا ہے؟ تو اس سلسلے میں تفصیل یہ ہے کہ اگر وہ کوئی ہدیہ یا گفٹ وغیرہ دیتے ہیں اور ان سے معاملات ہیں تو کسی ضرورت اور مصلحت کے لیے لینا تو درست ہے، لیکن محبت یا اس کے دین کی عظمت کی وجہ سے لینا جائز نہیں ہے۔ لہذا اپنی نیت کو آدمی پہلے ٹٹول لے کہ وہ کیوں لے رہا۔ اگر معاملات ہیں اس کے ساتھ اور ضرورت ہے کہ بھائی ہمارا اس کے ساتھ کاروبار ہے یا کوئی اور معاملہ ہے تو نہیں لیں گے تو بددل ہوگا، تو اپنی نیت اچھی کر کے کہ بھائی مصلحتاً ہم لے رہے ہیں، لیکن اس سے دلی محبت یا اس کے دین کی عظمت کی وجہ سے گفٹ قبول کرنا اور لینا جائز نہیں۔ یہی حال دیوالی کی مٹھائی وغیرہ کا ہے کہ اگر وہ صرف اس لیے دیتا ہے کہ اس کے ساتھ اس کا معاملہ چل رہا ہے، کاروبار ہے، تو لے لے، پھر بھی مصلحت پر نظر رکھے۔ لیکن اگر وہ کوئی پوجا پاٹ یا کسی طرح کے چڑھاوے کی مٹھائی ہو تو ہرگز نہ لے۔ اگر صرف تقسیم کرے، مٹھائی دکان سے لے کر آپ کے سامنے دے رہا ہے، تو کل لینے میں کوئی حرج نہیں، لیکن اگر اس پر پوجا پاٹ کیا گیا ہے یا اس پر کوئی چڑھاوا چڑھایا گیا ہے کسی جگہ پھر وہ دی جا رہی ہے، تو ایسی مٹھائی لینا بالکل جائز نہیں۔